السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے؟ صحیح ہے، ٹھیک ٹھاک ہی ہے، طبیعت صحیح ٹھیک ہے ماشاء اللہ۔ میں امید کریں کہ تم سارے ٹھیک ہو سو، میں بھی ٹھیک ہوں ماشاء اللہ۔ کل میری طبیعت خراب ہے، پرسوں ہی الحمد للہ آج بہتر ہے، بہترین ہے ماشاء اللہ۔ میں کام تے آیا کھڑا، تو اج دی ویڈیو بڑی زبردست ویڈیو ہے۔ پہلے میں روم تے بڑھائی ہے ویڈیو، نال شہباز بھائی آئی، تو ویڈیو تو لازمی دیکھ سو، پوری ویڈیو ویڈیو واچ کیتا کرو، پوری ویڈیو ریٹی کرو، بہت بہت مہربانی، شکریہ دوارا۔ ویڈیو دے رہے لازمی، میں آج دی ویڈیو بڑی زبردست ویڈیو بنا لازمی دیکھ سو، بڑی پیارے پیارے گالی گپ شپ، بڑی وی آئی پی گپ لائی ہے سام، ٹھیک ہے سمی ورس۔ ملک شہباز کیا حال ہے تیرا؟ ٹھیک ہے راشد بھائی، تو کوئی گال دساں ملک شہباز دی، پر وہ کیمرہ کرنا پیا تھوڑا جہا سیدھا تھی بہو۔ اے راشد بھائی بیٹھے تھے، تے ملک شہباز دی تو کوئی گال سنواواں۔ ملک شہباز پاکستان چ فاطمہ محل چ کرن حکم، اتو رات کوئی دیر تھی کہ سواری آئی کہ پیدل آندا پیا، بس جڑے ویلے میں سمجھو اے سناں والا تھانہ کراس کیتے سی، اگو ایک پولیس والے روک کیتے، ہاں سی نے کیڈو آندا پئی، میں کسی غریب بندہ آ مزدوری کر کے آندا پیا۔ میں کہ اچھا دعا کنو سنا، میں کہے وہ تو دعا کنو تاں دیو سی، آ کے سی ماں موسیٰ دیوار سنگھ میں کو تکا نہیں آتی ہے تے تو کو آتی تے تسا سنا دو۔ میں کہ اچھا چل اے دسا عشاء جا کتنی رکعت ہیں؟ میں کہ 20 صحیح۔ میں کہ کو تھان تے چا جو لمبا کر کے تے کو 76 مارو نال، جڑا بھی اسی پائی کھڑا۔ میں کہ ملک شہباز میں کر تو مانوان، تو آکھ 17 میں کہ تو کملا تھی گئی، او 20 تے نہیں مندا پیا، میں 17 دا بچے دے میں کو نہیں بلا کٹے سی، میں کو زیادہ کٹے سی نہیں۔ ملک شہباز دی فل خیر ہوئے، چاہ پیتی میں بیمار آئی بندہ، ایک چنگا بھلا بندہ الماون گئے، الماون جو گئے میں گال پٹھی کر بیٹھا، جڑا الواون کے او ڈورا اج تے بیا چنگا بھلا بندہ او گئے، میں کہ السلام علیکم جمعی کوان کے آکھ سان تے سمجھ ویسی وعلیکم السلام، تے بھلا او آپا تے پہلے باہر کھڑ کے سوچے دا پے گال کو، بھئی میں اتھا کھڑ کے سلام کرے سان یا سی وعلیکم السلام، بھلا میں پوچھ سان خیر می ہے یا سی جیا، بھلا میں انہاں کو پوچھ سان دی حال ڈاکٹر کیا ہے؟ کہ ڈاکٹر اکسی بجڑا تا، بھئی ڈاکٹر ہے کہ بجڑا تو کھانا شانے کھا کولا غذا کھا، میں بھلا پوچھ سان کیا ہے کیوں، اور یہ کیلے شلے آکھن سی پہنچ گیا نے السلام علیکم ملک شہباز اکیا پیا ہے، میں کہنے دیو حال طبیعت آنے پھڑک دا پیا، میں کہ چلو ماشاءاللہ الحمدللہ وہ کھاوڑ لگ گئی ہے، میں کہ دیو حال ڈاکٹر صاحب کیا ہے کہ کھاوڑ دا، میں کہ ڈاکٹر صاحب ہے کہ گھوں کھا، میں کہ چلو چنگا ہے کولا غذا ہے، اچھا چلو شہباز ہے کہ اٹھی نکلنا امراض کتا ہے کہ جینے نہ گیا کہ تانے میں کو گند کھواڑ پایا کہ تو اجے یہ تا حالات ہے، بس یہ ہونا نہیں چاہیے، میرا ملک صاحب ہاں تے وزن نہیں دینی ہے کو، اچھا اخرا کھا تے وزن نہیں دی، وزن نہیں دینی، وزن نہیں دین تے کو کیا پتہ ہے یار، میں بیمار تھی ہاں میرا۔ اچھا ملک شہباز دی فال خیر ہوے، اوکے کرو بس ٹھیک، کوئی حال سنا، کوئی شہر سنا، کوئی نمی تازی سنا، کوئی سا سنا سا یاد میں کو مرے ہونے تیری چاٹھو دیو پئی ہے، دکھا میں یار کیمرے چو پئی ہے، تیری خدا دا واسطے تے کو سا چاہ جو ہے تا رکھی جو پائیں، بچرے ہی کام کو رکھی پائیں، صفائی کی پائیں، صفائی کی تے مٹی صفائی کا تو صفایا تلا کر گٹو چاولے نے کیتن سے ایک بچہ پائے چاولے صفائی کی تیا بس چاولے صفائی نے مٹی دا اچھا کہ ڈوڑا تے سنا چا کہ میرا دل مون جاتی ہے اتر کی شیشی پتھر میں تلے گئی، صحیح سے سنوامی نہ تھا ایڈو چاٹ رو لے گئی، پتھر میں تلے گئی تیری صورت دے کے میری مجلے کو لے گئی، تو ایڈو تھپڑ میں ڈالی کھلی گئی، اے شاہدا کوئی سارا یا نہیں شیر شیر لو کی تڑ شیر
انت ما في كويس قسم بالله.